زمانه نه زیورانه آخه این لامت کار مخربه نه نه جبل شور دی ما تارو تروڑ میں تن سے اگر لا سب میں گڈیا اگر غلط کوئی ہونی گئی یار میں سر شرما وچ پھر ایک منٹ باڑی تھلے ہو باڑ صاحب اگے سائیڈ تے کر رہے نا یار جی اس میں کیڑی بڑی گل ہے تھلے آو نا تھلے آو تھلے آو تھلے آو بچیاں دی گل ہے او باں کر چلو یار کچھ نہیں ہو یار چلو جی غلطی ہوگی جی